اپنی خواہشات کو، اسی کے پیروی، اسی کے تابع ہماری زندگیاں، ہمارے اعمال ہیں، اور ہر چیز اسی کے تابع دیکھیں، ہمارا کھانا، پینا، اٹھنا، بیٹھنا، پہننا، اوڑھنا، سواریاں تک اس کے تابع ہیں، ہے نہیں، اسی معبود کے تابع ہیں۔ میں نے، آپ نے ایسی گاڑی کیوں لیے؟ سب بول رہے تھے یہ لینا چاہیے، اس لیے یہ نہیں لیں گے تو آپ اسٹینڈرڈ سے ڈاؤن ہو جائیں گے، اس لیے لینا کمپلسری تھا۔ ہوا، خواہشات۔ آپ نے یہ گھر کیوں بنایا؟ ایسا ہماری خواہشات ہی، لیکن اسلام کے خلاف ہے نئی چیزیں، نہیں پھر بھی ہم کیا کریں، وہ ہماری خواہشات۔ آپ نے لباس ایسا کیوں پہنا؟ وہ اس لیے کہ سب یہ پہنتے اور یہ سوسائٹی میں اسٹیٹس کے لیے پہننا پڑا، لیکن اسلام کے خلاف ہے نا، اس میں جسم دکھ رہا ہے، اس میں ایکسٹرا جسم چھپ رہا ہے نا، عورتیں جسم دکھا رہی ہے وہ دکھ رہا ہے، اور مرد چھپا رہے ٹخنوں سے نیچے لٹکا رہے تو چھپ رہا ہے نا، نہیں نہیں وہ نہیں کر سکتے، اس لیے کہ لوگ کیا بولیں گے نا، مسئلہ وہ ہے، سمجھ آپ، لوگ کیا بولیں گے، مسئلہ یہی ہے نا۔ دیکھیے اگر لوگ پورے کے پورے مل کر اگر انڈر ویئر میں گھومنا شروع کر دے تو ہم سب گھومیں گے، کیوں، سب ایسے ہی کر رہے ہیں نا، لیکن ابھی لوگ کیا بول رہے ہیں، ٹکنے سے اونچا نہیں پہننا اس لیے برا ہے، لیکن کل ہو سکتا ہے کوئی فیشن آج تبدیل ہو جائے 10-20 سال میں اور ٹکنے سے اونچا سب مرد پہننے لگے تو ہم سب پہنیں گے، پھر ابھی بھی ہم سنت کے مطابق نہیں، خواہشات کی اتباع میں کریں گے وہ کام بھی۔ تو مسئلہ وہی ہے، میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں، کون سا زندگی کا پارٹ ہمارا بچ رہا ہے جو خواہشات کی بنیاد پہ نہیں کر رہے ہیں، جو اپنی منمانی کی بنیاد پہ نہیں کر رہے ہیں، ہر چیز آپ دیکھیں صبح شام تک اٹھنا بیٹھنا، کھانا پینا، چلنا پھرنا، سب خواہشات کی بنیاد پر، سب ہوا ہے، جو میں چاہتا ہوں، تو یہ خواہش جو ہے یاد رکھیے آپ نے الہ بنا لی اس کو۔ اس لیے میں نے شروع میں کہا جس نے اپنی نفس کی خواہشات سے اپنے آپ کو آزاد کر لیا کامیاب۔